सैयद अकील मोहसन नकवी साहब डीजी खान, खतीब अहले बैत मोहम्मद अब्बास रिजवी साहब, जाकर जवार हुसैन कमर कायमपुरी, आगा मोहम्मद अली गोहर साहब, अलामा इमरान अब्बास मुजाहरी साहब, जाकर गुलाम अब्बास रतन साहब के अलावा मुल्क पाकिस्तान के नामवर उलमा व ज़ाकिरीन जश्न से खिताब फरमाएंगे। 25 ता 29 शाबान कसरे अबू तालिब खमसा मजालिस आबद मजीद रोड रावलपिंडी कैंट हो रही हैं शाम 8 बजे, जिनसे अलामा हाफिज तसद्दुक हुसैन साहब ऑफ लाहौर खिताब फरमाएंगे। जौक दर जौक शिरकत की इल्तमास है। 14 माह रमज़ान मुबारक बमकाम कसरे अबू तालिब बाद अज़ नमाज मगरिबैन जश्न शहज़ादा अमन हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम मुनक़्क़द हो रहा है, जिससे जाकर मुश्ताक हुसैन शाह साहब जंग, जाकर नवीद आशिक BA साहब लाहौर, शायर अहले बैत नूर अली नूर साहब खिताब फरमाएंगे। मोमिनीन से शिरकत की अपील है। कल 4 शाबान अल मुअज़्ज़म बाद अज़ नमाज मगरिबैन बमकाम मरकज़ी इमाम बारगाह कदीम वक्फ़ आम रावलपिंडी के मकाम पर जश्न हज़रत अब्बास अलमदार मुनक़्क़द किया जा रहा है, जिससे शायर अहले बैत शौकत रज़ा शौकत साहब मुल्तान, खतीबुल अस अलामा नासिर अब्बास साहब मुल्तान, अलामा अली नासिर हुसैनी तलहाड़ा, जाकिर काजी वसीम अब्बास खानेवाल, मलक साजिद हुसैन साजिद रुकन, जाकिर सैयद सज्जाद हैदर बुखारी शुमारी सैयदा, जाकिर नवीद आशिक BA, सैयद कमर रज़ा नकवी साहब के अलावा भी बहुत सारे उलमा व ज़ाकिरीन खिताब फरमाएंगे। जौक दर जौक शिरकत फरमा कर सवाब दारैन हासिल करें। एक दुआ है, ये मोमिन मखसूस हैं सैयद रज़ाक हुसैन शाह बुखारी, ये मरीज़ हैं, दुआ फरमाएँ आले मोहम्मद का रब इनको जल्द अज जल्द शिफाए कामला व आजिला इनायत फरमाए। आप तमाम सादात व मोमिनीन मवालियान हैदर करार, मेरी माओ बहनों में जो भी मरीज़ या मरीज़ा हैं आले मोहम्मद का रब सबको शिफाए कामला व आजिला अता फरमाए। आप तमाम सादात व मोमिनीन की दिली शरई हाजात आले मोहम्मद का रब आज के दिन का सदका कबूल और मुस्तजाब फरमाए। अब बिला ताखीर दावत खिताब दे रहा हूँ अक्से हमाद अहले बैत सैयद अकील मोहसन नकवी साहब ऑफ DG खान को कि वो ज़ेब मिंबर हूँ और अपने मखसूस अंदाज में आज के जश्न से खिताब फरमाएँ। इनकी आमद इतने पुरजोर अंदाज से आपने करनी है कि बाहर वाले साहिबान मजबूरन अंदर तशरीफ ले आएँ। नारे तकबीर, माशाअल्लाह मजीद बावाज़ बुलंद जवाब में नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, कुल ईमान नारे हैदरी, यक ज़ुबान नारे हैदरी, ले जिंदगी का खुम्स अली के गुलाम से। ये रुबाई सैयद मोहसन नकवी शहीद की आखिरी लिखी हुई रुबाई है। जब शहीद को गोली लगी और वो जा रहे थे तो इजराइल सामने आ गए। इजराइल को देखा और आंखों में आंखें डाल के कहते हैं ले जिंदगी का खौम्स अली के गुलाम से, ऐ मौत आ जरूर मगर एहतराम से, आशिक होगा जरा भी अजियत हुई मुझे, शिकवा करूंगा तेरा मैं अपने इमाम से। यक ज़ुबान नारे हैदरी, सलवात इबादत समझ के अदा कीजिए सारे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हम्द है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। तमाम हम्द है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। तमाम हम्द, तमाम तारीफ़ें, तमाम मिदहत मनक़बत
وقف ہے اس اللہ کے لیے جو زمین کی بے رنگی کو بہاروں سے، سنگلاخ چٹانوں کو آبشاروں سے اور کائنات کے اندھیروں کو 14 ستاروں سے دور کرتا ہے۔ اور تمام درود و سلام اللہ کے ان مصطفیٰ مرتضیٰ اور مجتبیٰ بندوں کے لیے جنہوں نے وحشی کو انسان، انسان کو مسلمان، مسلمان کو سلیمان، یعنی بے زر کو ابو ذر، بے داد کو مقداد، مجبور کو مختار، یعنی ذرے کو شمس، شمس کو شمس تبریز۔ کتنے درود اور کتنے سلام بھیجے جائیں ان ہستیوں پر جن ہستیوں نے گلی کے ملنگ کو دیکھا تو کلندر بنایا۔ بسم اللہ، بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ تو آپ کا جشن جو ہے چکشیاں کا پاکستان میں نہیں دنیا میں مشہور ہو چکا ہے، اور التماس ہے بانیان سے کہ اس وقار کو اور اس معیار کو ہمیشہ برقرار رکھیں۔ تو ہمیشہ یہاں پہ آ کے بڑی تاخیر سے وقت ملتا ہے، آج مقدر کا ستارہ کچھ زیادہ روشن تھا۔ بسم اللہ جی، آئیے بسم اللہ، کہ جلدی آتے ہی ممبر کی طرف آنا پڑا، تو میں آغاز کر رہا ہوں حماد اہل بیت کی ایک نظم سے جو مجھے ذاتی طور پہ بہت پسند ہے۔ انہوں نے راول پنڈی میں پڑھی، میں وہاں سامع کی حیثیت سے تھا، اور میں آپ کو لفظوں میں نہیں بتا سکتا کہ وہ جو پہلا جملہ انہوں نے کہا اس کا اثر آج تک میرے دل پہ قائم ہے۔ انہوں نے فرمایا، جب بھی حسین لکھتا ہوں خیال یہ آتا ہے کاغذ چھوٹا ہے نام بڑا۔ میں نوکر ہوں، مولا آپ کی زندگی، بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ جب بھی نام حسین لکھوں، کلندر لوگ تھے، یقین جانیے ممبر سے اس ذکر کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، انہوں نے کوشش کاوش سے جو کچھ لکھا وہ ایک طرف، زیادہ حصہ الہام کا شامل ہے، اور الہام ہوتا ہی وہی ہے جو دل میں اترے اور مودت بے ساختہ جوش میں۔ انہوں نے فرمایا، جب بھی حسین لکھتا ہوں خیال یہ آتا ہے کاغذ چھوٹا ہے نام بڑا ہے۔ جو ماحول میرے نزدیک ہے وہ ماحول اتنا مقدس نہیں جتنا یہ نام طاہر ہے۔ بڑے لوگوں کے بڑے تخیل ہوتے ہیں، بڑے نظریات ہوتے ہیں، بڑے خیالات ہوتے ہیں، کچھ لوگ صرف داد کے لیے لکھتے ہیں، کچھ آل محمد کی رضا کے لیے لکھتے ہیں۔ توجہ، میں نے ہمیشہ سلیقے سے نوکری کی ہے، میں نے کبھی داد کے لالچ میں چھوٹی بات کرنے کی کوشش نہیں کی۔ تو انہوں نے جو بھی لکھا ہمیشہ آل محمد کی رضا کے لیے لکھا، اور آل محمد نے جو مقام ان کو عطا فرمایا وہ اب سب لوگوں کے سامنے ہے، وہ لفظوں میں بیان ہو نہیں سکتا۔ مولا ان کے درجات میں اس سے کہیں زیادہ اضافہ فرمائے۔ انہوں نے فرمایا کہ جب بھی مومن نام حسین لکھے، چونکہ شاعر، کامیاب شاعر وہی ہوتا ہے جو آپ کے دل کی بات اپنے قلم سے بیان کرتا ہے، تو یہ اعتراف آپ کے دل کا ہے جو میں لفظوں میں بیان کر رہا ہوں، اور یہ کوشش کاوش الہام انہی پہ ہی آیا، انہی کے عطا ہونے والے الفاظ ہیں۔ تو میں نے زندگی میں اتنے سلیقے سے پرے ہوئے الفاظ دیکھے نہیں ہیں، مودت کی ریشمی ڈوری میں محبت کے، عقیدے کے ایسے خوبصورت موتی جڑے ہوئے ہیں جنہیں پڑھتے ہوئے مودت بے ساختہ جوش مارتی ہے۔ انہوں نے پھر فرمایا کہ جی نام حسین لکھتے ہوئے ماحول کیسا ہونا چاہیے، کاغذ کیسا ہونا چاہیے، قلم کیسا ہونا چاہیے، کرتاس کیسا ہونا چاہیے،
ہوائیں کیسی ہونی چاہیے، فضائیں کیسی ہونی چاہیے، یہ انہی کا کام تھا۔ انہوں نے فرمایا جب بھی حسین لکھتا ہوں خیال یہ آتا ہے کہ صبا کا سینہ بنے سفینہ، ذرا طبیعت رواں دواں ہو۔ اب جن کی لفظوں پہ بسم اللہ سے جن کی لفظوں پہ توجہ ہوئی نا، یقین جانیے میرا اپنا ایک انداز ہے پڑھنے کا، میں نے کبھی بھی ممبر سے ڈرامہ کوئی تصنع کوئی ایسی کوشش نہیں کی۔ یہ ممبر بہت عظیم ہے، اس کی تہذیب کا ہمیشہ خیال رکھا ہے، اور مولا ہمیشہ اسی عقیدے پر قائم رکھے۔ تو لفظوں کے ساتھ سفر کیجئے گا، جہاں دل بولے وہاں آپ نے بخل نہیں کرنا۔ حسین لکھنے کے لیے کیا کیا ضروری ہے، یہ نام کتنا عظیم ہے۔ انہوں نے فرمایا جب بھی حسین لکھتا ہوں خیال یہ آتا ہے کہ صبا کا سینہ بنے سفینہ، ذرا طبیعت رواں دواں ہو۔ حسین لکھنے کے لیے صبا کا سینہ بنے سفینہ، ذرا طبیعت رواں دواں ہو، ہوا میں خوشبو کے دائرے ہو، خلا میں کرنوں کا سائباں ہو۔ جاگیے گا، حسین کا واسطہ، صبا کا سینہ بنے سفینہ، ذرا طبیعت رواں دواں ہو، ہوا میں خوشبو کے دائرے ہو، خلا میں کرنوں کا سائباں ہو۔ حسین لکھنے کے لیے زمین زمرد اگل رہی ہو، گلاب گلنار آسماں ہو، ہر ایک کوپل کمل اچھالے، کلی کلی کنج گل فکاں ہو، چمن کے سینے پہ فصل گل کا نشان انداز کہکشاں ہو، درود کی انجمن سجاؤں دہن میں جبریل کی زباں ہو۔ جو زندگی میں نہیں بولا، درود کی انجمن سجاؤں دہن میں جبریل کی زباں۔ حسین لکھنے کے لیے سبھی سمندر ہو میرے بس میں، شجر شجر میرا رازداں ہو، چمن سجاؤں محلتا کا محبتوں سے بھرا جہاں ہو، کہیں قبیلہ ہو اولیاء کا، کہیں پہ بہلول کی دکان ہو۔ حسین لکھنے کے لیے ندیم بھائی، حسین لکھنے کے لیے، تحریر کرنے کے لیے آپ جیے، کون لکھے گا اسی ترتیب ہے؟ آپ سلامت رہے، مولا آپ کی محنت قبول کرے۔ میں نظم مکمل کرنے لگا ہوں، بہت بڑا مجمع ہے میرے سامنے، اور تقریباً جتنے بھی سامعین بیٹھے ہوئے ہیں عقیدے آپ کے چہروں پہ لکھے ہوئے ہیں، جشن آپ کی پیشانیوں پہ تحریر ہے۔ میرا ایمان ہے کہ جتنے بھی صاحبان میرے سامنے ہیں مبدر میں ڈوب کے سن رہے ہیں، اگر آخری مصرع آپ کے دلوں میں اتر گیا گھروں تک نہیں، جنت کے دروازے تک بھولے گا نہیں۔ حسین لکھنے کے لیے کیا کیا ضروری ہے، شکیل بھائی توجہ کیجیے گا، ندیم بھائی توجہ کیجیے گا، حسین لکھنے کے لیے کیا کیا ضروری ہے۔ صبا کا سینہ بنے سفینہ، ذرا طبیعت رواں دواں ہو، ہوا میں خوشبو کے دائرے ہو، خلا میں کرنوں کا سائباں ہو، زمین زمرد اگل رہی ہو، گلاب گلنار آسماں ہو، ہر ایک کوپل کمل اچھالے، کلی کلی کنج گل فکاں ہو، چمن کے سینے میں فصل گل کا نشابہ انداز کہکشاں ہو، درود کی انجمن سجاؤں دہن میں جبریل کی زباں ہو، سبھی سمندر ہو میرے بس میں، شجر شجر میرا رازداں ہو، چمن سجاؤں محلتا کا محبتوں سے بھرا جہاں ہو، کہیں قبیلہ ہو اولیاء کا، کہیں پہ بہلول کی دکان ہو۔ حسین لکھنے کے لیے میں اپنی سوچوں کو آب کوثر میں غسل دے دوں تو انتہا ہو، پڑھوں میں تسبیح فاطمہ جب تو کعبہ فکر میں آزاں ہو، اگر یہ سب کچھ ملے تو مدح شہنشاہ مشرقین لکھوں، حیا کی تختی پہ اپنی پلکوں سے پھر میں لفظ حسین۔ سارے بولو پتہ چلے، سلامت ہے نوکر۔ اگر یہ سب کچھ ملے، جن کی رگوں میں ولایت سانس لیتے ہیں، دونوں بازو بلند کر کے آسمان تک پہنچانے کے لیے سنا رہا ہے، اگر یہ سب کچھ ملے تو مدح شہنشاہ مشرقین لکھوں، حیا کی تختی پہ اپنی پلکوں سے پھر میں لفظ حسین۔ آج کل سوچنے والوں کی تعداد بڑی بڑھتی جا رہی ہے، کوشش کیجئے گا ہمیشہ ماننے والوں میں رہیے گا، انہیں مانے، ان کو سوچے نہیں، ان کے نوکر بھی سمجھ میں نہیں آتے۔ یقین جانیے یہ اللہ کا نور ہے، یہ اللہ کے راز ہیں، یہ اللہ کے اسرار ہیں۔ جو انہیں اپنے جیسا سمجھتا ہے اس پر بھی لعنت، اس کی نسل پہ بھی لعنت، اور بے شمار آہستہ نہ کہا کرو، بے شمار آہستہ نہ کہا کرو۔
ہاں آج کل کچھ فیشنیبل شیعہ ہیں جو کہتے ہیں تبرہ یار کیا کرنا ہے، تبرہ کوئی بات ہے، کوئی کام ہے. بسم اللہ. پتہ لگے لعنت پہنچے تو پتہ لگے. چونکہ ہمارے اہل بیت نے فرمایا تھا کہ حسین سے ٹکرانے کے لیے کم سے کم یزید جتنا حوصلہ چاہیے. آپ نے کچھ نے تو واہ واہ کی ہے نا، میں حیران ہوا تھا وہاں پہ. شاید شیخ ندیم صاحب وہاں موجود ہو. 28 سفر موچی دروازہ میں انہوں نے تاریخی خطاب کرتے ہوئے کہا، میں نے زندگی میں بڑے بڑے جملے سنے، ایسا جملے بہت کم سنے ہیں جو دل پہ نقش ہو جاتے ہیں. میں کہا یاد رکھو، حسین سے ٹکرانے کے لیے، حسین کا مقابلہ کرنے کے لیے، حسین کی دشمنی کرنے کے لیے، حسین سے حسد کرنے کے لیے، حسین کی مخالفت کرنے کے لیے کم سے کم یزید جتنا حوصلہ چاہیے کہ قیامت تک کے لیے برسنے والی لعنت قبول کر سکتا ہو. بڑے کم ایسے جملے سنے ہیں کہ قیامت تک کے لیے قبول کر سکتا. سلام ہے آپ کو، سلام ہے. ہاں آج کل دنیا بڑا کچھ کہہ رہی ہے، بڑا کچھ سن رہے ہیں ہم. یقین جانیے باہر کے ملکوں میں بھی یہ شور مچا ہوا ہے، یہاں پاکستان میں بھی. مولا آپ کے عقیدوں کی حفاظت فرمائے. عقیدہ سنبھال کر گیا. عقیدہ نجات ہے، عقیدہ حیات ہے. میں نے ملتان ذی الحج 7 ذی الحج پڑھتے ہوئے صفدر لاج میں بڑا ایک جملہ مولا نے عطا کیا، میں نے ممبر سے بیان کیا. میں کسی قابل نہیں، خیرات تو وہی دیتے ہیں. میں نے کہا حسین سے مانگنا ہو تو مانگنے کی تہذیب یہ ہے کہ کائنات کو حسین کی جاگیر سمجھ کے مانگنا چاہیے. میں سمجھا ہی نہیں سکا، آپ سمجھے ہی نہیں، پہنچے ہی نہیں آپ. میں نے کیا کہا؟ مجھے لفظ ضائع کرنے کا شوق نہیں ہے، گھر جا کے سوچنا میں نے کہا کیا تھا. حسین سے مانگنا ہو تو کائنات کو، دنیا کو نہیں، کائنات کو حسین کی جاگیر سمجھ کے مانگا کر. حسین سے مانگنا ہو تو تقدیر کے چکر سے باہر نکل کے مانگا کر. چلے شکر ہے کچھ سمجھے، شکر ہے میں کچھ سمجھا سکا ہوں. حسین سے مانگنا ہو تو تقدیر کے چکر سے یہ سوچ کے نہیں مانگنا پتہ نہیں ملے گا، پتہ نہیں ملے گا، پتہ نہیں تقدیر میں ہے، پتہ نہیں ہے، پتہ نہیں مقدر ہے، پتہ نہیں ہے. یہ سوچ کے نہ مانگا کر. مانگنا ہو تو تقدیر کے چکر سے سارا جشن ایک طرف، میرا ایک جملہ ایک طرف، تقدیر کے چکر سے باہر نکل کے مانگا کر. میں یہی جملہ پڑھ کے باہر نکلا، ایک صاحب نے روک لیا، یہ غلط تبلیغیں کرتے ہیں آپ ممبر سے، غلط باتیں کرتے ہیں، جھوٹی باتیں کرتے ہیں، من گھڑت باتیں کرتے ہیں. میں نے کہا کون سی غلط بات کی ہے؟ اس نے کہا یہ کیا بات ہے تقدیر کے چکر سے باہر نکل کے مانگا کرو. میں نے کہا تو شیعہ ہے؟ کہنے لگا ہاں. میں نے کہا تمہیں تیرے شیعہ ہونے پہ حیرت ہے؟ اگر تو شیعہ ہے، شیعہ کے گھر میں پیدا ہوا ہے، تو کیا تو اتنا بھی نہیں جانتا حسین تو دیتا ہی وہ ہے جو تقدیر میں نہ لکھا ہوا ہو؟ ذکر میں بولنا عبادت ہے، جو ذکر میں نہیں بولتا وہ کس کام کی زبان رکھتا. مولا آپ کو زندگی دے، آپ جی. حسین سے مانگنا ہو تقدیر ایک طرف رہ جاتی ہے، حسین ایک طرف ہے. میں پھر نہیں سمجھا سکا. میں پڑھ کے آیا، میں نے کہا مولا میں نے آپ کی مدد سے یہ جملہ کہا ہے ممبر سے. کوئی ایسے 4 مصرے، کوئی ایسے 4 لفظ اسی موضوع پہ عنایت کریے. پوری زندگی پڑھوں، پوری زندگی شکریہ ادا کروں، پوری زندگی آپ کی دہلیز پہ جبین رکھوں، پوری زندگی شکر کا سجدہ کروں. میرا شکر کم ہو، مصرے زیادہ وزنی ہو. مولا نے مہربانی کی، میں چکشیاں میں پڑھ رہا ہوں، دیکھنا چاہتا ہوں کس کی مودت کس منزل پہ ہے، کس کی عقیدت کس عرش پہ ہے. پتہ چل جائے گا کس کے عقیدے میں کس انداز کا ہلچل پڑتی ہے اور کون مودت میں جھومتا ہے جب بولتا ہے. جملے ہی ایسا ہے، پوری زندگی ناز کروں گا، کوئی ایک بندہ نہ بولے مجھے دکھ نہیں ہوگا، سارے اٹھ کے کھڑے ہو کے نعرہ لگاؤ گے مجھے خوشی نہیں ہوگی. جملے ہی ایسے ہیں قیامت تک، جنت تک یاد رہ جائیں. بیٹا اور بھائی سمجھ کے، حسین کا بھکاری سمجھ کے، علی کا نوکر سمجھ کے، داد نہ بھی دو دعا بھی کر دو گے تب بھی راضی ہو جاؤں گا. میں نے آپ کی طرف سے اعتراف کرتے ہوئے اپنی طرف سے مولا کی بارگاہ میں عرض کی کہ تو حسین ابن علی ہے، تو مسیحا سب کا. شیعہ سنی کی قید ہی نہیں ہے. حسین صرف شیعوں کا امام ہی نہیں ہے، حسین ہر اس انسان کا امام ہے جو ماں کو ماں اور بہن کو بہن سمجھتا ہے. پوری کائنات پہ حکومت ہے حسین کی،
کائنات کا ذرہ ذرہ حسینیت میں اس وقت حسینیت کے عشق میں گرفتار ہے. پوری کائنات پہ حسین راج کر رہا ہے, پوری کائنات پہ حسین کی حکومت ہے. جسے یقین نہ ہے تھوڑا سا غور کر لے, مٹی پر حسین کی مجلس ہے, ہوا میں حسین کے نوحے ہیں, پانی کی حسین کی سبیلیں ہیں, آگ پر بھی حسین کا ماتم ہے. جو آپ بھی نہ سمجھے اس کا مقدر ہے. تو حسین ابن علی ہے, تو مسیحا صاحب کا. آج کے بعد جب بھی بارگاہ حسینی میں کھڑے ہو کے دعا مانگو گے, عقیل محسن کے جملے آپ کے ذہن میں نہیں لہو میں گونجیں گے. تو حسین ابن علی ہے, تو مسیحا صاحب کا, تو حسین ابن علی ہے. دوسرے مصرے میں جو چپ رہتا ہے, میں یہی سمجھتا ہوں کہ اس کا دھیان مکمل نہیں تھا یا ذکر سننے کی نیت سے آیا نہیں تھا. تو حسین ابن علی ہے, تو مسیحا سب کا, تجھ سے اسلام بھی جینے کی دعا لیتا ہے. بولو خدا کا واسطہ, میں ذکر کر رہا ہوں, مجھے ذکر کی قسم ہے. میں نے پہلے کہا ایسی خیرات روز روز نصیب نہیں ہوتی. اب میرا ایمان کہہ رہا ہے, اب میرا ایمان ہے, اب میرا عقیدہ ہے. اب آپ نے جو ماحول ترتیب دے دیا ہے, چوتھا مصرع عقیل محسن نقوی پڑھ رہا ہے, شہید آل محمد کا بیٹا ہونے کے ناطے میں دعا کر رہا ہوں جو ماحول آپ نے بنایا ہے, مولا آپ کی جائز مرادیں پوری فرمائے, آپ کے جائز مقاصد پورے فرمائے. چوتھا مصرع سن کے اگر بارگاہ کی دیواریں بھی علی علی بولیں, نوکر کے حق میں دعا کیجیے گا. تو حسین ابن علی ہے, تو مسیحا سب کا, تجھ سے اسلام بھی جینے کی دعا لیتا ہے, تجھ سے اسلام بھی جینے کی دعا لیتا ہے, تجھ سے اسلام بھی جینے کی دعا لیتا ہے. تجھ سے مانگوں تو مقدر سے بھی ہٹ کر مانگوں, کیونکہ تو لوح و قلم اور بنا لیتا ہے. آپ جیے, آپ سلامت رہیں. بسم اللہ یا علی آج میں نوکر ہوں, میں نوکر ہوں, میری کوئی حیثیت, میری کوئی نجال نہیں. بسم اللہ, بسم اللہ, سارے بولو. مولا آپ کی جائز مرادیں پوری فرمائے. بسم اللہ, میں پھر پڑھوں. تو حسین ابن علی ہے, تو مسیحا سب کا. چلے آپ نے اب ماحول بنا ہی دیا تو پھر میں نے پڑھنا تو ہے. پڑھنا میں نے کچھ اور تھا, فرمائشیں بہت زیادہ ہیں, وہ ساری ایک طرف. 3.5-4 گھنٹے میرا ٹائم ہے, 15 منٹ ہوئے ہیں, تقریباً 3.25 گھنٹے باقی. سیکٹر پریشان کہتے ہیں 1 گھنٹہ تو پڑے گے نا, نہیں انشاءاللہ 3.25 گھنٹے میں ممبر میں بھائیوں کے حوالے کر رہا ہوں. شیراز صاحب تشریف فرمائے, واجب الاحترام ہے, مولا ان کو زندگی دے. تو حسین ابن علی ہے, تو مسیحا سب کا, تجھ سے اسلام بھی جینے کی دعا لیتا ہے. چکشیاں والوں میرا سلام ہے آپ کے عقیدوں کو, چونکہ ایسے مصرے ہر کوئی سمجھتا نہیں, اور عقیدہ بلند ہو تو پھر دل سے صدا نکلتی ہے, ورنہ ایسے مصروں کو اکثر خاموشی بھی طاری ہو جاتی ہے. لیکن عقیدہ چھوڑا نہیں جا سکتا, عقیدہ نجات بھی ہے, عقیدہ حیات بھی ہے. تجھ سے مانگو تو مقدر سے بھی ہٹ کر مانگو, چونکہ تو لوح و قلم اور. اچھا کچھ کوئی وجہ تو ہوگی کہ اتنی دہشت گردی کے باوجود یہ آج کا اجتماع گواہ ہے. چکشیاں میں جس انداز سے آپ جشن منانے آئے ہیں, تقریباً بارگاہ پیک ہے, باہر بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں. علم دیکھا ہے میں نے, میرا دل خوش ہو گیا ہے. بارگاہ جس انداز سے تعمیر ہو رہی ہے, مولا بھائیوں کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, اور بشرط زندگی یہاں پوری زندگی نوکری دینی ہے. میں نے یقین جانیے, میں نے علم کو دور سے سلام کیا, میں نے کہا مولا تیرے چاہنے والوں کی خیر. یقین جانیے بہت ہی خوبصورت علم لگا ہوا ہے. میرا سلام ہے ان بھائیوں کی محبت کو, عقیدت کو, جو ان انداز سے محنت کر رہے ہیں. کوئی تو وجہ ہوگی کہ جتنی دہشت گردی بڑھتی ہے اتنا ماتم بڑھتا ہے. پریشان ہو کے نہ سنیے, بڑے بڑے شاعروں کو آپ سنتے ہیں, خود بھی بڑے شاعر ہیں. قبلہ کوئی تو وجہ ہوگی. دہشت گردی جتنی بڑھتی ہے اتنے عزادار بڑھتے ہیں, جتنے فتوے آتے ہیں اتنے ماتمی بڑھتے ہیں.
जितने फतवे आते हैं उतने अलम बढ़ते हैं, कोई तो वजह होगी कि नहीं होगी। एक ही वजह है जो 11 मुहर्रम से लेकर आज तक कायम है। देखिए मकसद होता है, अगर इतना बड़ा मजमा आपको मिल जाए, नसीब हो जाए, तो फिर कोई बामकसद बात करनी चाहिए। 11 मुहर्रम से आज तक भाईजान मेरे सामने एक ही वजह आई, वो वजह यह है कि हुसैन कल भी मुतमईन था। थोड़े हाथ उठे हैं, मैं अगला जुमला पढ़ूंगा पता चल जाएगा किसकी कितनी बर्दाश्त है। हुसैन कल भी मुतमईन था, हुसैन आज भी मुतमईन है। यजीद कल भी परेशान था, यजीदियत आज भी परेशान है, क्योंकि दुनिया ये देख चुकी है कि यजीद के नाम पर इतने जीने वाली तैयार नहीं है जितना हुसैन के नाम पे मरने के लिए देख चुकी है। मातमी बढ़ते हैं, जलूस बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाह से जितनी ही फायरिंग बढ़ती है उतने अज़ादार, जितने फतवे उतने मातमी। अच्छा बिस्मिल्लाह जी, बड़ी मेहरबानी, तर्स खाया आपने। अच्छा इसकी वजह क्या है? मैं यकीन जानिए दिल तड़प रहा है शेर पढ़ने के लिए, लेकिन मैं आपको तैयार कर रहा हूं। शेर ही ऐसा है, जुल्म के रुख पे खौफ तारी है। सिर्फ समझना है, दाद के लिए नहीं पढ़ रहा। मेरा मौला मेरी नीयत से वाकिफ है। यकीन जानिए बहुत बड़े मिंबर पे हूं, बहुत बड़ी बारगाह में हूं और बहुत अजीम जश्न मनाया जा रहा है। मौला मेरी नीयत से वाकिफ है। मौला आप मेरी नीयत जानते हैं मैं किस नीयत से पढ़ रहा हूं। सिर्फ नीयत का समर चाहिए। जुल्म के रुख पे खौफ तारी है, क्यों? कट गया सर बयान जारी है। पत्नी आप कहां बैठे हुए हैं? चलो एक शेर सुनिए, फैसला फिर कीजिएगा। जुल्म के रुख पे खौफ तारी है, कट गया सर बयान जारी है, कट गया सर बयान जारी है। दुनिया कुछ भी कहती रहा, में कोई फर्क नहीं पड़ता। चाहे मीडिया का सहारा लो, चाहे मीडिया को खरीद करके आओ, चाहे किसी भी हथकंडे अपनाओ, चाहे कोई साजिश करो, मीडिया में बड़ा शोर मचाया जाता है। करबला में 2 शहजादों की जंग थी, फुलां भी रजी अल्लाह है, फुलां भी रजी अल्लाह है। इज्जत हैदर की कसम, मिंबर की अजमत की कसम, अलम की अजमत को इसको गवाह करके अकील मुसलक भी ऐलान कर रहा है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। दुनिया कल भी जानती थी, दुनिया आज भी जानती है, दुनिया कल भी वाकिफ रहेगी। जो शेर मैंने पढ़ना है अगर आपकी रगों से उतरता हुआ आपके दिल तक पहुंचा, पूरी जिंदगी आपको वो शेर भूलेगा नहीं। जुल्म के रुख पे खौफ तारी है, कट गया सर बयान जारी है। दुनिया कहती है करबला में 2 शहजादों की जंग थी, हमें मालूम है हुसैन कौन है, यजीद कौन था, यजीद कौन था, हुसैन कौन है, हम जानते हैं। अगर समझ में ना आए तो हमसे सुनो। जुल्म के रुख पे खौफ तारी है, कट गया सर बयान जारी है। सब्र और जुल्म का तकाबुल क्या, एक शहंशाह एक भिखारी है। सब्र और जुल्म का शहंशाह। आप जिए शकील भाई, मोहरा आपको जिंदगी दे, आप जिए। बिस्मिल्लाह जी, नौकर आपकी दुआ ही काफी है। बिस्मिल्लाह, आप जिए, आप सलामत। जुल्म के रुख पे खौफ तारी है, जुल्म के रुख पे खौफ तारी है, कट गया सर बयान जारी है। सब्र और जुल्म का तकाबुल क्या, एक शहंशाह एक भिखारी है, एक शहंशाह एक भिखारी है। अब तक शायरी पढ़ी है, अब तक शेर सुनाए हैं, अब पैगाम दे रहा हूं। एक दर्स है, एक पैगाम है, एक तालीम है, एक तबलीग है जो आपने संभालनी है, अपने बच्चों तक पहुंचानी है। ये अमानत मैं आपको सपोर्ट करके जा रहा हूं। अगले साल के इस दिन तक भूलना नहीं, अपने बच्चों को याद कराइएगा, उनको हिफ्ज कराइएगा, उनको रखवाइएगा। ये अमानत है, नस्लों तक पहुंचानी है। हमारा ये अकीदा है, इसी अकीदे पर मरना है, इसी अकीदे के साथ कब्र में जाना है, इसी अकीदे के साथ क़यामत के दिन उठना है। अकीदा क्या है, पैगाम क्या है, दर्स क्या है, तालीम क्या है, तबलीग क्या है। जुल्म के रुख में खौफ तारी है, कट गया सर बयान जारी है। सब्र और जुल्म का तकाबुल क्या, जो जिंदगी मैंने बोला देखे में तो सब्र और जुल्म का तकाबुल क्या, एक शहंशाह एक भिखारी है।
علی کی مولا ہمارے عقیدوں کو محفوظ رکھے. بہت نازک دور آ گیا ہے, یقین جانیے. مدد کے منکر آ گئے ہیں, مدد مانگنا شرک ہو گیا ہے. حسین سے مانگتے ہو, کچھ تو سوچو. ایسے بادشاہ سے مانگتے ہوئے سوچے تو کیوں سوچے, جس کا 6 ماہ کا بیٹا بھی باب الحوائج ہو. آج میں نے پڑھنا ہی اور طرح سے, یقین جانی, داد کے لالچ میں نہیں. آج کچھ پڑھنا ہے جس کا 6 ماہ کا بیٹا بھی. کچھ پریشان ہو گئے حضرات. دیکھیے, چھوٹا ہے تو علی کے لیے ہے, ہمارے لیے باب الحوائج ہے. چلیں, شاید میں سمجھا نہیں سکا. حضور دعا کیجئے گا مولا آپ کے بچوں کی زندگی کرے. جتنے بے اولاد بیٹھے ہوئے ہو, سوالی بن کے ان جملوں کو سنیے گا, جھولیاں پھیلا کے. قبولیت کا شاید اس سے بڑا کوئی لمحہ نہیں ہے. 2 وقت مل رہے ہیں, امام حسین کی آمد اور سرکار عباس کی آمد کی شب مل رہی ہے آپس میں. تو آپ نے دیکھنا ہے, صرف جملے دیکھیے گا, اور جملوں کی تہ تک آپ جب پہنچیں گے تو انشاءاللہ چہروں پہ جو مودت ہے نا, اس میں اضافہ ہو جائے گا. اس سے مانگتے ہوئے سوچے تو کیوں سوچے, جس کا 6 ماہ کا بیٹا بھی باب الحوائج ہے. جانتے ہو مقام علی اصغر کیا ہے؟ جانتے ہو؟ ایک جملہ سن لو, فیصلہ خود کرنا. 71 نے جنگ لڑی ہے, اصغر نے مسکرا کے جیتی ہے. سلام کر کے کاپیاں اٹھا کے عقیل محسن نقوی چلا جائے گا, لیکن فیصلہ کروں گا 4 مصروں کے بعد. پڑھنا میں نے بہت کچھ. 4 گھنٹوں میں سے کتنا ہو گیا ٹائم؟ فرماتے ہیں کہ 1 گھنٹہ پڑھنا ہے. آپ ڈرے ہوئے ہیں, بھائی بھی ڈرے ہوئے ہیں کہ اب وہ مربت بھی ہے, آخر بھائی ہوں ان کا, ہمیشہ گھر سمجھ کے آتا ہوں, روک بھی نہیں سکتے. کافی ذاکرین تشریف فرما ہے. 71 نے جنگ لڑی ہے, اصغر نے مسکرا کے جیتی ہے. شیخ ندیم صاحب مولا آپ کو زندگی دے, آپ نے کافی وقت گزارا ہے ہمارے اہل بیت کے ساتھ. میں 4 مصرے پڑھ رہا ہوں اور آج فیصلہ کر لوں گا چکشیہ والوں کو سننا آتا یا نہیں آتا. خوش آمد کی داد نہ دیجیے. میں بارگاہ شہزادہ علی اصغر میں 4 مصرے پڑھ رہا ہوں. تو ایک قطرہ ہے ان نما کا, ضائع کرنا نہیں آتا مجھے. خیرات بڑی قیمتی ہے, میں بڑے سلیقے سے تقسیم کرتا ہوں, چہرے دیکھ کے تقسیم کرتا ہوں. ضائع کرنے کا شوق نہیں ہے, یقین جانے, کبھی لالچ میں مجلس پڑھی ہی نہیں. تو ایک قطرہ ہے ان نما کا, مگر سمندر سے کم نہیں ہے. اور جیو, سلامت رہو, دیر تک جیو, دیر تک آباد رہو. تو ایک قطرہ ہے ان نما کا. یہ قسم ہے اس ذکر کی, میں واسطہ دے رہا ہوں اس جشن کا. اگر پہلے کسی سے یہ خیال سنا ہو تو بے شک میرا ساتھ نہیں دینا. پہلی مرتبہ یہ خیال آپ تک پہنچے تو علی اصغر کے در کا گداگر سمجھ کے نوازیے گا ضرور. تو ایک قطرہ ہے ان نما کا, مگر سمندر سے کم نہیں ہے. کہ تیرا میدان میں ایک تبسم بھی تیج حیدر سے کم نہیں ہے. پچھلے تھکے ہوئے بیٹھے ہوئے, کم از کم ہاتھ اٹھا دیا کرو جو خیرات مانگنے کی نیت سے بیٹھے ہوئے. تو ایک قطرہ ہے, خوشامد کی داد کبھی لی ہی نہیں. 4تھا مصرع سن کے فیصلہ کی اگر داد دینی ہے یا نہیں دینی. تو ایک قطرہ ہے ان نما کا, مگر سمندر سے کم نہیں ہے. کہ تیرا میدان میں ایک تبسم بھی تیج حیدر سے کم نہیں ہے. کہ تیرا میدان میں ایک تبسم بھی تیج حیدر سے کم نہیں ہے. میں پہلے چہرے پڑھوں گا, آپ کی آمادگی دیکھوں گا. اگر مجھے 2 گھنٹے یہ 2 مصرے پڑھنے پڑ گئے, میں 4تھا مصرع ضائع کرنے کے شوق میں نہیں آیا, 4تھا مصرع دل پر لکھنے کے لیے آیا ہوں. تو ایک قطرہ ہے ان نما کا, مگر سمندر سے کم نہیں ہے. کہ تیرا میدان میں ایک تبسم بھی تیج حیدر سے کم نہیں ہے. زبان باطل کو بند کر کے یہ تو نے ثابت کیا ہے اصغر کہ تیری معصوم خاموشی بھی اذان اکبر سے کم نہیں. تیری معصوم خاموشی بھی, سلام ہے مولا آپ کو زندگی, آپ جیئیں. کہ تیری معصوم خاموشی بھی, کہ تیری معصوم خاموشی بھی اذان اکبر سے
कम नहीं, चले 4 मिसरे और सुनिए। छेड़ दिया आज आपने। कभी कभार इस इलाके में आता हूं, 6 रजब को आना था, बहुत ज्यादा माजरत खा हूं जुड़े हुए हाथों के साथ बानियान से, हालांकि वो मुझे मिले भी नहीं है, लेकिन मैं फिर भी उनको बड़ा भाई समझते हुए माजरत कर रहा हूं कि 6 रजब को मजबूरी बन गई थी, इसलिए मैं नहीं आ सका। 4 मिसरे और। खुश नसीब हैं आप जिनके 14 वारिस हैं। जानते हो कैसे वारिस हैं? 12 इमाम हैं, 14 मासूम हैं, 5 बाबुल हवाइज हैं, 7 अली हैं। 7वें अली का मैं फजाइल पढ़ रहा हूं और 4 मिसरे, लेकिन ये आपके अकीदों का इम्तहान है। पता चल जाएगा किसका अकीदा कहां पे। हमने देखी नहीं ये जुर्रत नायाब कहीं। पूरी कायनात में कोई एक मिसाल मिल जाए, अकील मोहसिन नकवी मिंबर पे आना छोड़ देगा अगर इस शहजादे की ये शान कहीं और नजर आ जाए, किसी और तरफ चले जाए, पूरी कायनात खंगाल ले, ये सिफत आपको नजर नहीं आएगी। हमने देखी नहीं ये जुर्रत नायाब कहीं। कौन कश्ती में समंदर को बिठा लेता है? छोड़ देना चाहिए। चले 4 मिसरे पढ़ लूं, उसके बाद सोचता हूं क्या पढ़ना चाहिए। हमने देखी नहीं ये जुर्रत नायाब कहीं। अकीदों का इम्तहान है आज। हमने देखी नहीं ये जुर्रत नायाब कहीं। कौन कश्ती में समंदर को बिठा लेता है? तूने वो एक तबस्सुम से लिया है असगर, काम जो कुन के तकल्लुफ से खुदा लेता है। काम जो कुन के तकल्लुफ से। अच्छा, एक शेर है, आप जरा ज्यादा खुश हो जाएंगे, मवद्दत जरा ज्यादा अरूज पे चली जाएगी। मैं अपनी सारी शायरी इस एक शेर पे कुर्बान करने के लिए तैयार हूं। जिसका भी है मौला उस तक सवाब पहुंचाए। माहौल को देख के याद आया है, नदीम भाई बड़े बड़े शेर सुने हैं, लेकिन बहुत कम शेर होते हैं जो दिल में घर कर जाते हैं। ऐसा ही एक शेर है शहजादे की शान का। जब से मैंने पढ़ा है, कोशिश करता हूं हर मिंबर पे कहीं ना कहीं उसका हवाला लाजमी दूं, और मौला इसका सवाब उस शायर तक पहुंचाए जिसने भी ये लिखा है। मुझे उसका नाम मालूम नहीं है, इंडिया का वो शायर है, लेकिन शेर बहुत बड़ा है। उसने तबस्सुम की तशरीह की है कि ये मैदान करबला में जो अली असगर के चेहरे पे तबस्सुम था, ये तबस्सुम था क्या? मैंने इससे बड़ी वजनी तशरीह सुनी नहीं। जंग के आगाज में, शिराजी साहब सुनिएगा, मौला आपको जिंदगी दे, आप भी बहुत अच्छी शायर है, मैंने आपको सुना है। जंग के आगाज में, इससे अच्छी वजाहत मुझे आज तक मिली नहीं। जंग के आगाज में, जंग के आगाज में दुश्मन को रोता देखकर, कसम से यकीन जानिए बड़े बड़े शेर कहे हैं, सुने भी हैं, लेकिन ऐसे शेर बहुत कम सुनने को मिलते। जंग के आगाज में दुश्मन को रोता देखकर मुस्कुराए हैं अली असगर नतीजा देखकर। ओहो, जंग के आगाज, दुश्मन को रोता देखकर मुस्कुराए हैं अली असगर। 4 शेर और छोड़ दिया मिंबर। देख लो मेरी तरफ है आपने। एक सिफत और है शहजादे की जो और किसी के पास नहीं है। मैं इमाम हुसैन की आमद के दिन शहजादा अली असगर के चंद शेर पढ़ रहा हूं। चक्शियां वालों इंसाफ आप पे छोड़ता हूं। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर। बेशक चुप करके सुनो, पिछली दाद पर राजी। यकीन जानी जब तक जाऊंगा दुआ करता हुआ जाऊंगा जितनी दाद आपने दी है। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर। किसी के पास ये सिफत नहीं है पूरी कायनात में। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है। मुझे नहीं पता मैंने कब आना है चक्शिया में, जी चाहता है आज कुछ पढ़ के जाऊं। जब मैं जो बयान कर रहा हूं सिर्फ उस पर तवज्जो रखिएगा, दिल बोले तो फिर बोलना है। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर। पहले मिन्नत की थी, फिर इल्तिजा कर रहा हूं। छोटा समझ के ना मांगा कर, छोटा है तो अली के लिए, हमारे लिए बाबुल हवाइज है, बाबे मुराद है। मैदान करबला का मंजर जेल में रखेगा, जंग का मंजर जेल में रखेगा। 71 ने जंग लड़ी है, असगर ने मुस्कुरा के जीती है। मैं चंद 2 मिसरे पढ़ रहा हूं, दिल में उतरेगा तो दुआ भी आएगी और दाद भी आएगी। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर। मैदान मकाम देखिएगा, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर। हंसकर जो दरे बैयत बातिल
अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर, हंसकर जो दरे बैयत बातिल को उड़ा दे, 6 माह का वो हैदर कर्रार है असगर। जानते हैं जो शायरी से मोहब्बत करते हैं, जिन्हें शायरी से इश्क है, जो शायरी का शगफ रखते हैं कि 2 मिसरों में जिदे आ जाए तो शेर बड़ा भी हो जाता है, खूबसूरत भी हो जाता है, ऐसी जिदे बयान कर रहा हूं। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर, हंसकर जो दरे बैयत बातिल को उड़ा दे, 6 माह का वो हैदर कर्रार है। जिद क्या है कि गहवारे में फूल मोहम्मद के चमन का, मैदान में यदुल्लाह की तलवार। सलामत जिंदगी हो, राजी राजी, बिस्मिल्लाह। मैं मुतमईन हो गया कि मेरा अगला शेर जाया नहीं होने वाला। दुआएं दिल में रखिएगा। मैंने जितनी भी खैरात मुझे आज तक मिली है, बहुत कम मिसरे ऐसे हैं जिन पर नाज करने को जी चाहता है। ऐसे ही 2 मिसरे पढ़ रहा हूं। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर, हंसकर जो दरे बैयत बातिल को उड़ा दे, 6 माह का वो हैदर कर्रार है असगर, हंसकर जो दरे बैयत बातिल को उड़ा दे। तू थक जाए, तेरा अपना मुकद्दर है। शेर में बहुत बड़ा पढ़ने जा रहा हूं। जुर्रत का अनोखा ही अलमदार है असगर, मैदान के लिए गोद में तैयार है असगर, हंसकर जो दरे बैयत बातिल को उड़ा दे, 6 माह का वो हैदर कर्रार है असगर, वो जिसके सबब शर की ज़बान बंद हुई है, शबीर की वो आखिरी गुफ्तार है असगर। इस शेर की तहजीब ये है, उठ के भी दाद दो तब भी कम है, जितना बोलोगे वसूल कर लूंगा। इससे बड़ा शेर मेरे पास है ही नहीं कि हद ये है कि कदमों पे खड़ा हो नहीं सकता बातिल के लिए राह की दीवार। सलाम है, मौला आपको जिंदगी दे, आप जिए, आप सलामत रहे। जिनकी रगों में विलायत आबाद है, जो अली को पेशवा मानता है, जो अली को इमाम मानता है, जो अली को खैबर शिकन मानता है, जो अली को नुक्ता बाए बिस्मिल्लाह मानता है, जो अली को इमाम मानता है, जो अली को काबे का काबा मानता है, जो अली को हसनैन का बाबा मानता है, जो अली को साकी कौसर मानता है, जो अली को फातेह खैबर मानता है, जो अली को बतूल का शौहर मानता है, जो अली को वारिस कुरान मानता है, जो अली को कुल्ले ईमान मानता है, जो अली को मिस्ताक गदीर मानता है, जो अली को अर्श अल्लाह का वारिस मानता है, जो अली बादशाह को बादलों पर हुक्म चलाने वाला मानता है, हवाओं को खिराम देने वाला मानता है, माओं के बदन में बच्चों की तस्वीरें बनाने वाला मानता है, जो अली को पेशवा मानता है, राहबर मानता है, इमाम मानता है, जो कंबर का मौला मानता है, जो अबूजर का मौला मानता है, जो अली बादशाह को अपना आका और मुर्शिद और मौला समझता है, जो अली की मोहब्बत को माँ की जानदारी का सबूत समझता है, जो अली को ऐनुल्लाह मानता है, जो अली को वजहुल्लाह मानता है, जो अली को असदुल्लाह मानता है, आखिरी आदमी तक इसी मकाम को गदीर खुम का मैदान समझते हुए, सलेमान मिजाज होते हुए, अबूजर तीनत होते हुए, मिकदाद हैसियत होते हुए, बहलोल तबीयत दीवानों की तरह दोनों बाजू बुलंद करके आसमान तक पहुंचाने की नियत से आसमानी नारा नाराए हैदरी। मोमिनीन तशरीफ रखें। अब आपके सामने शायर अलवैद सैयदुल कुरआन हैदर शिराजी खिताब फरमाएंगे। नाराए तकबीर, नाराए रसालत या रसूल, नाराए हैदरी।